नाजरीन, मैं हूं इमैनुअल नज़ीर और जैसा कि आपने पिछले बाइबली मुताला के प्रोग्राम में एबार की किताब के 24वें बाब में से खुदावंद के कलाम को सीखा और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने बहुत बरकत पाई होगी और खुदावंद के कलाम की तालीम को अच्छे तरीका से हासिल किया होगा। आज हम इसी मुताला के प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए एहबार की किताब के 25वें बाब का मुताला करेंगे ताकि इसमें से हम आगे और सीख सकें कि खुदावंद का कलाम हमसे क्या फरमाता है। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम अभी भी अहबार की किताब का मुताला कर रहे हैं जो बाइबल मुकद्दस की तीसरी किताब है और हम इसके 25वें बाब पर हैं। हो सकता है कि पहले आपने जुबली के साल के बारे में सुन रखा हो या आपने सबत के बारे में या 7वें साल के बारे में सुन रखा हो, लेकिन शायद आप 7वें साल या यूबली के साल के मानी ना जानते हो। लेकिन खुदा उनके फजल से आज हम इन दोनों मामलात पर बात करेंगे, 7वां साल या सबत का साल और फिर यूबली का साल। एहबार की किताब के 25वें बाब में हम यही सीखने जा रहे हैं। लिहाजा आप अपनी बाइबल मुकद्दस खोलिए और हमारे साथ इस मुताले में शामिल हो जाएं। और कोई सवाल हो तो हमें लिख भेजिए, हम इसका जवाब जरूर देंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियोज में खुशामदीद कहना चाहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। भाई कैसे हैं मैं आप? ठीक हूँ। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 25वें बाब में हम इन दो नजरियात 7वें साल और यूबली के साल पर पहुंचकर जमीन से मुतल्लिक किस चीज से पहले है इसके बारे में बताइए। जी, और बताइए कि यूबली के साल से क्या मुराद है या 7वें साल से जमीन का क्या ताल्लुक है। जैसा कि आपने पहले कहा है, इसराइल के लिए 7 का अदद बहुत ही अहम है, चाहे वो 7वां दिन हो, 7वां महीना हो या 7वां साल हो या 77 हो, ये सब कुछ अहम है। मैं नाजरीन को ये याद दिलाना चाहूंगा कि खुदा ने पैदाइश के आगाज में ये कहा है कि 6ठा दिन फिर तुम आराम करना। सही। ये लफ्ज खरूज के 20वें बाब में दोहराया गया। वो 6 दिन काम करेंगे और 7वें दिन आराम, क्योंकि खुदा ने 6ठे दिन जमीन और आसमान को बनाया और 7वें दिन आराम किया। बस हमारे पास 7 दिन मौजूद हैं, लेकिन हमारे पास 7 दिन ही नहीं बल्कि 7 हफ्ते भी हैं। जैसा कि हमने हफ्तों की ईद को देखा जो कि पहले फलों की ईद है, सही। और हमारे पास 7 साल भी हैं, और यही हम इस बाब में पढ़ने जा रहे हैं। और मेरे ख्याल से ये अजमत की इंतहा है, आखिर में आराम। और मैं यहाँ पर ये कहना चाहूँगा, इसी को हम इस बाब में बागौर मुतालिया करते हुए आज की किस्त में वाज़े तौर पर देखेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया भाई। लिहाजा 7वें साल से मुतल्लिक मैं कुछ आयात पढ़ना जी, जरूर। चाहूंगा, उसके बाद आपसे सवाल पूछूंगा। अहबार 25वां बाब। और खुदावंद ने कोहे सीना पर मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह के जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूँ दाखिल हो जाओ तो उसकी जमीन भी खुदावंद के लिए सब्बत को माने। तू अपने खेत को 6 बरस बोना और अपने अंगूरिस्तान को 6 बरस छांटना और उसका फल जमा करना, लेकिन 7वें साल जमीन के लिए खास आराम का सब्बत हो। ये सब्बत खुदाउन के लिए हो। इसमें ना तू अपने खेत को बोना और ना अपने अंगूरिस्तान को छांटना और ना तू अपनी खुद रौ फसल को काटना और ना अपनी बेछटी ताकों के अंगूरों को तोड़ना। ये जमीन के लिए खास आराम का साल हो। और जमीन का ये सब्बत तेरे और तेरे गुलामों और तेरी लौंडियों और मजदूरों और उन परदेसियों के लिए जो तेरे साथ रहते हैं तुम्हारी खुराक का बाइस हो। और उसकी सारी पैदावार तेरे चौपायों और तेरे मुल्क के और जानवरों के लिए खूरिश ठहरेगी। भाई यूसुफ, इन आयात से मुतल्लिक हमें बताइए। जी। दरअसल जहां तक हम समझते हैं 7वें साल से खुदा का मतलब अपने लोगों के लिए आराम है, लेकिन जब हम पैदाइश का 2रा बाब पढ़ते हैं तो खुदावंद का आराम हफ्ते का था। और फिर हम पैदाइश के 3रे बाब में पढ़ते हैं, और मुशक्कत के साथ तो उम्र भर उसकी पैदावार खाएगा। खुदा एक अलामत या फिर एक इशारा देता है कि अब्दी खुशी में क्या होने जा रहा है। क्या अब्दियत में काम करना होगा? जवाब है जी हाँ। उसमें मुशक्कत है? जवाब है हाँ। क्या हम वहां काम करेंगे? जी हाँ। हम बेरोजगार और सुस्त नहीं होंगे। लेकिन क्या वहां मुशक्कत होगी? नहीं। मुशक्कत गुनाह से जुड़ी हुई है और नए आसमान और नई जमीन में गुनाह खत्म हो चुका, मुशक्कत नहीं।
खुदावंद हमें इशारा दे रहा था और ख्वाहिश से भर रहा था। दर हकीकत हमें खुदावंद के दिन के आने की तलाश और बहुत ज्यादा ख्वाहिश होनी चाहिए, लेकिन खुदावंद के दिन के आने तक वो चाहता है कि हम झुकें। एक गीत में लिखा है, आसमान की खुशी के बारे में जानने के लिए। आसमान की खुशी। आसमानी खुशी, क्या वहां पर खुशी है? हमने उस खुशी का जायका नहीं लिया, कभी उसमें डूबे नहीं, लेकिन कभी कभी उसने हमें जायका दिया है। बस यहाँ 7वें साल में ना तो बोना है और ना ही काटना। हो सकता है मैं बोता नहीं, पर जाकर काटता हूं, पर काटता भी नहीं। खुदावंद आपकी फिक्र करेगा। क्या खुदा जिसने फितरत और तख्लीक को बनाया है, क्या वो हमारी देखभाल करने के काबिल है? उसने इसराइलियों की 40 साल देखभाल की थी। सही। बस हमारे लिए 7वां साल जिस अब्दियत का हम इंतजार कर रहे हैं, वहाँ काम तो होगा लेकिन मुशक्कत नहीं होगी। सही। पर जमीन के बारे में क्या है? वो जमीन जिस पर अभी कांटे और ऊंट कटा रहे हैं, क्या इसका 7वां साल है? क्या इसे आराम मिलेगा? यकीनन ये मसीह की सल्तनत में आराम पाएंगी। खुदावंद ना सिर्फ जमीन की बल्कि उन जानवरों की जो खेतों में काम कर रहे हैं देखभाल जरूर करेगा। खुदावंद उन्हें आराम देना चाहता है। हमारा खुदावंद किस कदर रहीम और मेहरबान है। वो जानवरों की फिक्र करता है क्योंकि उसने उन्हें बनाया है, और वही है जो उनकी देखभाल कर रहा है। खुदावंद अपनी पूरी तख्लीक के लिए आराम चाहता है। गम, तकलीफ, मुशक्कत, परेशानी का सबब और कुछ नहीं बल्कि सिर्फ गुनाह है। और गुनाह सिर्फ एक आदमी के सबब से दुनिया में आया, और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए कि सब ने गुनाह किया। भाई यूसुफ, सब्बत के साल यानी 7वें साल वो क्या किया करते थे? दरअसल वो बेरोजगार और सुस्त नहीं थे, जैसा कि इस्तिश्ना के 13वें बाब में लिखा है। ये बहुत खूबसूरत अल्फाज हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा है, और मूसा ने इस शरीयत को लिखकर उसे काहिनों के सपुर्द कर दिया। फिर मूसा ने उनको हुक्म दिया कि हर 7 बरस के आखिर में छुटकारे के साल के मुआयना वक्त पर ईद ख़याम में, जब सब इसराइली खुदावंद तेरे खुदा के हजूर उस जगह आकर हाजिर हों जिसे वो खुद चुनेगा, तो तू इस शरीयत को पढ़कर सब इसराइलियों को सुनाना। और मेरा ख्याल ये है कि जो लफ्ज यहाँ पर अस्तिश्ना के 8वें बाब में कहे गए वो मसीह ने भी दोहराए। इंसान सिर्फ रोटी से जीता ना रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है वो जीता रहेगा। हमें अपनी मुलाजमत की बहुत फिक्र होती है और हम हर सुबह उठकर काम पर जाते हैं, और ये गलत नहीं। जिसे मेहनत करना मंजूर ना हो वो खाने भी ना पाए। लेकिन हमारी रूह के बारे में क्या है? हमारी रूहों को खुदा के कलाम की जरूरत है, इसलिए वो जिस साल में बोते और काटते नहीं, इनमें खुदा का कलाम उनमें काम करेगा, जो कि बेहतरीन खेत से बेहतर है। ये ताजगी और खुशगवार खाना लाता है। शुक्रिया। हम यहाँ पर एक वक्फा लेंगे और फिर दोबारा हाजिर होंगे। मेरा एक सवाल है, क्या लोग सबत के साल और उसकी तारीख में इस हुक्म की पासदारी करते हैं? जी भाई यूसुफ। देखिए, हकीकत में इंसान सरकश है, और ये यहूदी थे। क्या वो 7वां साल बोए वो बगैर खुदा छोड़ेंगे? के साथ तिजारत करें। ये नहीं की जा सकती, ये मुमकिन नहीं है। इसलिए हम एक बहुत ही अजीब चीज देखते हैं। जब हम तारीख पढ़ते हैं तो नबूकत नजर आया और उसने लोगों को जला वतन किया। आमतौर पर काबिज को आबादकार कहा जाता है, और जमीन यहाँ पर काम नहीं कर रही, और कब्जा करने वाला कहता है वो इसे कायम कर रहा है। लेकिन नबूकदनेस्सर ने जमीन को वीरान उसे छोड़ तबाह कर दिया, जमीन तबाह हो गई। लेकिन आप सिर्फ उन्हीं लोगों को नाराज करना चाहते हैं। यहाँ एक अजीब बयान है जिसका जिक्र दूसरे तौरेत के 36वें बाब में आया है। लिखा है, खुदा का वो कलाम जो यिर्मयाह की जुबानी आया वो पूरा हो, कि मुल्क अपने सबतों का आराम पाले, क्योंकि जब तक वो सुनसान रहा तब तक यानी 70 बरस उससे सबत का आराम मिला। उन्होंने 490 सालों तक जमीन को आराम नहीं दिया। उन्होंने 7वें उसे साल में से आराम नहीं दिया। आराम नहीं सही। दिया, लिहाजा उसने 490 सालों में 7वें साल का हिस्सा किया। तुमने 7वें साल आराम नहीं किया, यानी 70 साल। 70 दफा 7 490 के बराबर होते हैं। बस जमीन 70 साल तक वीरान वीरान रहेगी। और वो असीर में चले गए। असीरी में गए।
اور زمین اس کے سبتوں سے لطف اندوز ہوئی۔ دیکھیں ایسی کوئی چیز نہیں جو خدا نہ یہاں دیکھتا کچھ بھی ایسا نہیں جو خدا کچھ نے بھی نہ اس سے دیکھا ہو، بعید نہیں، کبھی نہیں، بالکل نہیں۔ بس لوگوں نے اس حکم یا کسی حکم کی پاسداری نہیں اور کی۔ زمین کا احتسال کیا صحیح، اور خداون کی بے عزتی کی اور خداون کی حکم عدولی کی، صحیح، اسی لیے انہوں نے کاٹا۔ صحیح۔ بابل میں ان کے ساتھ کیا ہوا؟ جو انہوں نے بویا وہی انہوں نے جی۔ کاٹا۔ صحیح، شکریہ۔ اب میں دوسرے حصے پر جاؤں گا جس کا آغاز 8ویں آیت سے ہوتا ہے اور اس کا تعلق یوبلی کے سال سے ہے۔ ہم پڑھتے ہیں، اور تو برسوں کے 7 سبتوں کو یعنی 7 گنا 7 سال گن لینا، اور تیرے حساب سے برسوں کے 7 سبتوں کی مدت کل 49 سال ہوں گے۔ تب تو 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو بڑا نرسنگا زور سے پھونکوانا۔ تب تم کفارے کے روز اپنے سارے ملک میں یہ نرسنگا پھونکوانا، اور تم 50ویں برس کو مقدس جاننا، اور تمام ملک میں سب باشندوں کے لیے آزادی کی منادی کرانا۔ یہ تمہارے لیے یوبلی ہو، اس میں تم میں سے ہر ایک اپنی ملکیت کا مالک ہو اور ہر شخص اپنے خاندان میں پھر شامل ہو جائے۔ وہ 50واں برس تمہارے لیے یوبلی ہو، تم اس میں کچھ نہ کرنا، اور نہ اسے جو اپنے آپ پیدا ہو جائے کاٹنا، اور نہ بے چھٹی طاقوں کا انگور جمع کرنا، کیونکہ وہ سال یوبلی ہوگا، سو وہ تمہارے لیے مقدس ٹھہرے۔ تم اس کی پیداوار کو کھیت سے لے کر کھانا۔ بھائی، ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ اس حوالے میں یوبلی کے سال سے کیا مراد ہے۔ جوبلی کا مطلب ہے خوشی کا رونا، خوشی کا نرسنگا یا خوشی کا رنگ، اور دراصل میں نہیں سمجھتا کہ اس سے بھی بڑھ کر کوئی خوشی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اس غریب کے ساتھ زندگی گزاریں جو جوبلی کے سال کا انتظار کر رہا ہے۔ کیوں؟ اسے اپنی زمین کو بیچنا پڑا اور اب اس کے پاس کوئی زمین نہیں، اسے نوکر بننا پڑا، اور اپنی زمین پر واپس آنے کے لیے وہ جوبلی کا انتظار کر رہا ہے تاکہ وہ اپنے خاندان اور عزیزوں اور بھائیوں کے پاس واپس جائے جو الگ ہو گئے تھے۔ وہ کس کا انتظار کر رہا ہے؟ وہ 50 سال سے جوبلی کے سال کا انتظار کر رہا ہے، اور بے شک یہ سال زندگی میں ایک بار ہی آتا ہے، اور اگر میں ایک بار یہ سال دیکھ رہا ہوں تو شاید میں اگلی بار یہ سال نہ دیکھ پاؤں گا۔ اور اگر کسی نے اپنی جائیداد کا ناجائز استعمال کیا اور اسے غلام کے طور پر فروخت کر دیا گیا آزاد ہونے کے بعد، اور پھر عہدے پر فائز ہونے کے بعد غلام بن گیا، اور اب یہ غریب شخص جوبلی کے سال کے انتظار میں ہے اور وہ اپنی جائیداد کی طرف واپس لوٹے گا۔ بس یہ تمام چیزوں کی بحالی کا وقت ہے، جیسے پالوس رسول نے کہا اعمال کے 3 باب میں، مسیح کی سلطنت کی شبیہ، جہاں گناہ کے نتائج مکمل طور پر ختم ہو جائیں گے۔ کتنا خوشی کا دن ہے! بے شک ہمارے لیے اس کا روحانی اطلاق ہے، لیکن اس کا ایک براہ راست اطلاق بھی ہمارے پاس ہے۔ مخلوقات کا مال آرزو سے خدا کے بیٹوں کی رات دیکھتی ہیں۔ بھائی یوسف، ہمارے لیے روحانی اطلاق کیا ہے؟ ٹھیک ہے، بلا شبہ انسان فطرت سے ایک غلام، غریب اور لاچار ہے، اور میں یہاں پر کہوں گا کہ جوبلی کفارے پر مبنی تھی، اور اب اس کے بعد میں اور تلاوت کروں گا۔ یہاں پر جی، لکھا ہے، تب تو 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو بڑا نرسنگا زور سے کفارے کے پھونکا۔ روز۔ 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ ہی کیوں؟ کیونکہ 7ویں مہینے کا 10واں دن یوم کفارہ ہے، صحیح۔ یعنی کہ اس کی بنیاد مسیح کا کفارہ ہے۔ مسیح کے کفارے پر مبنی کیا ہے؟ باعزت اور امیر ہوتے ہوئے اس کے علاوہ گناہ نے انسان کو ذلیل و خوار اور غریب کر دیا۔ پس جوبلی کے سال میں ہم کتنے خوش ہوں گے جب خوشی کی آواز سنیں گے، یا باپ کی آواز کہ میرے ساتھ خوشی مناؤ، کیونکہ میرا بیٹا مردہ تھا اور اب زندہ ہوا ہے، وہ کھو گیا تھا اب ملا ہے۔ آپ نے ذکر کیا کہ یوبلی کفارے کے دن سے منسلک تھا، جی، اور 10ویں آیت میں لکھا ہے تم 50ویں برس کو مقدس جاننا اور تمام ملک میں سب باشندوں کے لیے آزادی کی منادی کرانا۔ جی، بس یوبلی آزادی سے بھی جڑا ہوا تھا، جی، اور اس کے بعد یوبلی کا سال آرام سے مرطوب ہو گیا، جیسا کہ اس نے کہا تم اس میں کچھ نہ بونا اور نہ اسے جو اپنے آپ پیدا ہو جائے کاٹنا۔ اس کے بعد اس نے بحالی کے بارے میں بات کی، وہ تمام زمین جو لی گئی تھی یوبلی کے سال میں واپس کی جائے گی، لہٰذا کفارہ، آرام اور آزادی کے درمیان یوبلی کو بیان کیجیے۔ اور یوبلی کے سال میں کیا ہوتا ہے؟ 49ویں سال میں یہ کام نہیں کرے گا، کیونکہ 7واں سال ہے، صحیح، اس لیے ہر 7 سال کے بعد 1 سال چھٹی کا ہے۔ صحیح، بس وہ 49ویں سال میں وہاں پر کوئی کام نہیں کریں گے، کھائیں گے، جی، کیونکہ جیسا ہم نے کہا کہ خدا نے بیابان میں 40 سال تک من مہیا کیا، جی، بس ان کے لیے 2 سال تک کھانا مہیا کرنا مشکل نہیں، کیونکہ یہ سب اس کے کفارے پہ مبنی کیا گیا۔ آزادی ضروری ہے،
لکھا ہے کہ آپ گناہوں کے جوئے سے آزادی چاہتے ہیں تو جو مصلوب ہوا ہے اس کے پاس آؤ۔ مسیح کے مرنے اور جی اٹھنے کے بعد وہ شکست خوردہ کو دیتا ہے، وہ غلام کو آزادی دیتا ہے، اور وہ شے اسے دیتا ہے جو یہاں موجود ہے، خوشی کی آواز، خوشی کی زبان، اور اس شخص کو ممتاز کرتا ہے جو توبہ اور ایمان کے ساتھ واپس لوٹتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ جوبلی کے معنی دریافت کرنے کے لیے نہیں بلکہ یہ بھی کہ ہم میں سے ہر ایک مسیح کے کفارے کے کام سے فائدہ اٹھائے گا اور آزادی سے محظوظ ہوگا۔ صحیح، ہمیں معلوم ہے کہ یوبلی کے سال میں ہر چیز جو فروخت ہو گئی، فروخت ہونے والی زمینیں اور ہر چیز واپس کر دی جائے گی، صحیح، اور جس نے اپنے حق کو پامال کیا وہ یوبلی کے سال کا انتظار کرتا ہے تاکہ اس کے حقوق اسے واپس مل جائیں۔ جی، پر ایک اور زاویہ بھی ہے، اگر میں زمین کا ایک بڑا ٹکڑا لینا چاہتا ہوں تو یوبلی سال کے سلسلے میں اس زمین کی قیمت بدل جا سکتی ہے۔ جی، پس ہم یوبلی کے ساتھ تعلق میں زمین کی قیمت کے دوبارہ تعین کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ یقیناً جوبلی کے سال کے بعد زمین اپنی بلند ترین سطح پر ہوگی، صحیح، کیونکہ اگلے جوبلی کے سال کے آنے میں 49 سال ابھی باقی ہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن فرض کریں اگر گزشتہ جوبلی کے سال کے بعد 40 سال گزر چکے ہیں تو میں زمین میں سے صرف 6 سال تک فائدہ اٹھا سکوں گا۔ میں اس کو نہیں خریدوں گا بلکہ اس کو کرائے پر لوں گا جی، اس وقت تک جب تک جوبلی کا سال نہیں آتا، اور اس کے بعد زمین اس کے اصلی مالک کو دے دی جائے گی۔ پچھلی قسط میں ہم نے اظہر علی کے بارے میں بات کی تھی۔ اس خداپرست شخص نے بیچنے سے انکار کیا کیونکہ یہ اس کی ملکیت نہیں تھی۔ یہاں خدا کہہ رہا ہے کہ وہ اس کے مہمان وہ زمین ہیں۔ کا مالک ہے۔ اگر میں مہمان ہوں اور اگر کوئی شخص میرے پاس آئے اور پوچھے کیا آپ یہ اپارٹمنٹ بیچنا چاہتے ہیں تو میں جواب دوں گا جی ہاں، آپ مجھے کوئی بھی رقم دے دیجئے۔ کیا ہو سکتا ہے؟ میں خدا کا مہمان ہوں، میں بیچ نہیں سکتا، یہ بیچی نہیں جا سکتی، بلکہ جیسے جیسے جوبلی کا سال قریب آتا ہے اس کی قیمت کم ہو جاتی ہے۔ اس لیے پالوس ان الفاظ کا عملی اطلاق دیتا ہے اور ہمیں بتاتا ہے جب یہ چیزیں اس طرح پگھلنے والی ہیں تو تمہیں پاک چال چلن اور دیانتداری میں کچھ ہونا چاہیے۔ کسی نے کہا جب لوط صبح سویرے سدوم سے نکل رہا ہوگا، 2 فرشتوں نے اسے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ وہ جلائے جائیں گے۔ اگر کوئی اسے کہتا کہ میں تیرے ساتھ 100 سال کا سودا کروں گا، یہ ایک زبردست سودا ہے، کیا اسے کوئی خریدے گا؟ کوئی نہیں خریدے گا کیونکہ وہ جلائی جائے گی۔ صحیح، میں اس میں سے جا رہا ہوں کیونکہ جتنی جلدی میں جاؤں گا یہ جلائی جائے گی، تو میں کیوں خریدوں گا؟ دنیا اور اس کی خواہشیں دونوں ہی مٹائی جاتی ہیں کیونکہ دنیا کی شکل بدلتی جاتی ہے۔ اور یہی بات ہمیں اپنے آپ کو، اپنے عزیز ناظرین کو بھی یاد صحیح، دلانے کی ضرورت ہے کہ بہت جلد دنیا ختم ہو جائے گی اور ہم ہر چیز یہاں چھوڑ جائیں گے اور یوبلی سال قریب آ رہا ہے۔ پس ہم زمین پر اپنا وقت ضائع نہ کریں جس صحیح، کی ابھی کچھ قیمت نہیں ہے، بالکل، اور ہم اپنے لیے آسمان پر مال جمع کریں کیونکہ جہاں ہمارا مال ہے وہیں ہمارا دل بھی لگا رہے۔ صحیح۔ ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہمیں معلوم ہے جوبلی کا سال 50ویں سال میں ہے اور یہ ہمیں اس دن کی یاد دلاتا ہے جب روح القدس نازل ہوا۔ کیا ان میں کوئی تعلق پایا جاتا ہے؟ میں اس میں براہ راست کوئی تعلق نہیں دیکھتا، لیکن ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عید پینتیکوس کے دن روح القدس نازل ہوا۔ اس سے انسانی تاریخ میں ایک جلالی سال کا آغاز ہوا جو فضل سے ممتاز ہے، کیونکہ خداوند کا وہ فضل ظاہر ہوا جو سب کی نجات کا باعث ہے، جس میں ہم زندگی گزار رہے ہیں، جس کا آغاز جوبلی کے دن سے ہوا جو 50واں دن ہے۔ ہم جلال کا دن دیکھیں گے۔ پس فضل ظاہر ہوا اور ہم بھی اپنے بزرگ خداوند یسوع المسیح کے جلال کے ظاہر ہونے کے منتظر ہیں۔ ایک چیز، اور دوسری چیز، عید پینتیکوس کے دن روح القدس نازل ہوا، لیکن تمام بشر کے لیے نہیں، بلکہ صرف 120 لوگوں پر جو اس گھر کے بالا خانہ پر جمع تھے، اور عید پینتیکوس کے دن 120 لوگوں پر ٹھہر گیا اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے۔ اور جب پطرس نے بات کی تو کہا کہ یہ لوگ میں کے نشے میں نہیں، بلکہ یہ اس بات کی جزوی تکمیل ہے جو یویل نبی کی معرفت دوسرے باب میں کہی گئی۔ دوسرے باب میں یویل نبی نے کیا کہا تھا؟ اور اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنا روح نازل کروں گا۔
نہ 120 نہ 3000 بلکہ ہر فرد بشر ہر پر فرد پر۔ کروں گا۔ بس عید پینتیکوس کے دن روح القدس ایک گروہ پر نازل ہوا، جبکہ جبلی میں جب وہ اپنی 1000 سالہ بادشاہت کو قائم کرے گا تو خداوند ہر فرد بشر پر روح نازل کرے گا۔ وہاں جلال ظاہر ہوا تھا اور یہاں بھی جلال ظاہر ہوگا۔ صحیح، بہت شکریہ بھائی۔ اس باب پر میں ایک بات کرنا چاہوں گا۔ یہ باب مجموعی طور پر زمین سے جڑا ہوا ہے، جی چاہے 7واں سال ہو یا یوبلی کا سال ہو، اس کا تعلق سرزمین سے ہے بالکل جو لوگوں کی میراث ہے۔ صحیح۔ گزشتہ باب میں ہم جان چکے ہیں کہ لوگ سوتے ہوئے بھی محفوظ رہتے ہیں، لیکن وہاں ایک شمعدان ہے اور یہ شمعدان سوئے ہوئے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے۔ جی یہاں وہ میراث کی بات کر رہا ہے، صحیح۔ یہاں تک کہ خدا نے 70 سال عدالت کے طور پر اپنی سرزمین سے جانے پر مجبور کیا، پر وہ دوبارہ زمین پر لوٹ آئے صحیح۔ تھے اور مسیح کو رد کرنے کے نتیجے میں اب وہ دوبارہ بکھر گئے۔ وہ اپنی زمین پر نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا اس کا خون ہماری اور ہماری اولاد کی گردن پر۔ ہم زمین پر دوبارہ بات کرتے ہیں، کیا میراث کھونے والی ہے؟ کیا ان لوگوں کی زمینی میراث ضائع ہونے والی ہے؟ اور کیا ایمانداروں کی آسمانی میراث ضائع ہو سکتی ہے؟ در حقیقت نہ تو زمینی نہ آسمانی ضیاع ہو سکتی ہے، اور اگر بعض بے وفا نکلے تو پھر کیا ہوا؟ کیا ان کی بے وفائی خدا کی وفاداری کو باطل کر سکتی ہے؟ نہیں، خدا سچا ٹھہرے ہر اور انسان ہر جھوٹا انسان ہے۔ جھوٹا۔ بس ان لوگوں کے ساتھ خدا کا عہد ہے جو ابراہم سے کیا گیا عہد ہے، اور خدا باپ دادا کی خاطر اس عہد کو پورا کرتا ہے۔ اور یہ شریعت سے پہلے یہ تھا۔ شریعت سے پہلے تھا۔ انجیل کے اعتبار سے تو وہ ہماری خاطر دشمن ہیں، لیکن بزرگی کے اعتبار سے وہ باپ دادا کی خاطر پیاری ہیں۔ خدا نے ابراہم، اسحاق اور یعقوب سے عہد باندھا۔ ناممکن ہے کہ خدا ابراہم سے یہ کہے کہ کیونکہ تیرے لوگوں نے برائی کی اس لیے میں تیرے سے باندھا عہد واپس لے لوں گا۔ جب خدا کچھ کہتا ہے تو یقینی طور پر اسے پورا کرتا جی ہے، صحیح۔ اور جیسا کہ ان کے لیے میراث رکھی گئی ہے، اور اگر وہ ناکام ہوئے تو ان کی تربیت کی جائے گی، لیکن میراث انہیں ملے گی۔ ہمارے لیے بھی ایک میراث ہے، اور یہ زمینی نہیں کیونکہ ہمارا تعلق نہیں، بلکہ ہماری میراث نہ ختم ہوگی، وہ بے داغ ہے اور لازوال ہے۔ اور اسرائیل کی میراث کے تضاد میں جو غیر قوموں نے تباہ اور ناپاک کی اور اس کی چمک مدھم ہو گئی ہے، لیکن ہماری تاکہ ایک غیر قانونی اور بے داغ اور لازوال میراث کو حاصل کریں جو خدا کی قدرت سے تمہارے لیے آسمان پر محفوظ رکھی ہے۔ ہمارے لیے میراث کو رکھا گیا ہے اور ہمیں بھی محفوظ کیا گیا ہے، اس لیے ہمیں اس پر کتنا زیادہ فخر ہونا چاہیے۔ باپ دادا سے کیے گئے خدا کے سچے وعدے پورے ہوئے اور ہوں گے، اور ان لوگوں کو میراث کا حصہ ان کی کسی خوبی کی وجہ سے نہیں بلکہ خدا کے گزشتہ وعدوں کی وجہ سے ہے جو اس نے باپ دادا سے کیے تھے، اور وہ غیر مشروط وعدے تھے، بالکل جیسا ابراہم سے کیا گیا وعدہ۔ ہماری میراث غیر فانی اور بے داغ اور لازوال ہے، جی، اور ہمارے لیے رکھی ہے، اور خدا کی قدرت ہماری ہماری محافظ محافظ ہے۔ اب میں ایک آخری بات پوچھنا چاہتا ہوں، اگر تمہارا کوئی بھائی غریب ہو جاتا ہے، ہمیں ایک غریب ملتا ہے، حالانکہ خدا کا مقصد تھا کہ اس کے لوگوں میں کوئی غریب نہ ہو، یا ہمیں ایک غلام ملتا ہے، حالانکہ خدا کا مقصد تھا کہ اس کے لوگوں میں کوئی غلام نہ ہو۔ خدا کے لوگوں سے لے کر خدا کے لوگوں تک غریب اور غلام کی موجودگی کا تصور، پس اس سب کی وجہ کیا ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ انسان کا گناہ اس سب کچھ کی وجہ ہے۔ جب وہ زمین میں داخل ہوئے تو آفتوں کی حیثیت سے داخل ہوئے اور انہیں سیدھا چلنے کے لیے مجبور کیا، جیسا کہ ہم احبار میں پڑھتے ہیں۔ پس خدا انہیں آزاد کرنا چاہتا ہے۔ اگر بیٹا تمہیں آزاد کرے تو تم واقع ہی آزاد ہوگے۔ تو پھر مفلسی، غلامی اور تکلیفوں کی وجہ صرف ایک گناہ ہے، لیکن اگر آپ غور کریں تو ایک قابل غور چیز ہے۔ یہاں ایک انوکھا لاجواب شخص ہے جو غریب تھا، صحیح، ایک خادم بن گیا، جی، اگرچہ وہ آزاد تھا۔ گناہ کا اس کے ساتھ تھوڑا سا بھی تعلق نہیں، اور وہ خادم جو محبت کی وجہ سے ممتاز ہے۔ اور بے شک آپ یہ جانتے ہیں کہ میرا عبرانی مطلب ہے، خادم۔ بالکل شاید ناظرین نہیں جانتے کہ میں کس کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ ایک عبرانی خادم جس کا ذکر خروج کے 21ویں باب میں کیا گیا۔ صحیح، یہ عبرانی خادم خداوند یسوع مسیح کی علامت ہے، جو یہ کہنے کے قابل تھا کہ میں اپنے مالک سے پیار کرتا ہوں۔ میری بیوی، اور یہاں بیوی سے مراد ہے اس کی کلیسیا، اور بچوں سے مراد انفرادی طور پر ایماندار ہیں۔ وہی واحد تھا جو غریب تھا لیکن اپنی مرضی سے، جس نے غریب ہونے کا انتخاب کیا۔ جیسے کہ تمام لوگ غیر قانونی طور پر دولت کے حصول میں ہیں، لیکن ایک دولت مند غریب بنا۔
मगर तुम जो हमारे खुदाम यीशु मसीह के फजल को जानते हो, अगरचे कि वो दौलतमंद था लेकिन हमारी खातिर गरीब बना और तुम उसकी गरीबी के सबब से दौलतमंद हुए, और अगर मसीह की गरीबी हमें दौलतमंद बनाती है तो फिर उसकी नामालूम दौलत कैसी होगी। शुक्रिया भाई, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। आज के प्रोग्राम से हमने बहुत कुछ सीखा। अब वक्त है कि हम मेहमानों से आज के प्रोग्राम की राय जानें। आज आपने क्या सीखा? हमने देखा कि लोगों ने 490 साल तक 7वें साल के हुक्म की पैरवी नहीं की, बस खुदा ने इन्हें असीरी में भेज दिया ताकि ज़मीन अपने सबूतों से लुत्फ़ अंदोज़ हो सके। हमने ये भी सीखा कि यूबली का मतलब है नरसिंगे की आवाज़ और खुशी की आवाज़, और इसमें तमाम चीज़ों की बहाली का वक्त है जो मसीह की सल्तनत की अलामत है, और हमारे लिए यूबली अब्दी आराम का वक्त है। हमने देखा कि जुबली के साल के करीब आने के साथ ज़मीन की कीमत कम होती है और यह हमें ख़त्म होने वाली दुनिया और इसकी हवस से ऊपर उठाती है, और यह हमें इस काबिल बनाती है कि हम खुदा के आने वाले दिन के मुंतज़िर रहें। शुक्रिया, खुदा आपको बरकत दे। भाई यूसुफ, खुदा आपका भी बरकत दे। शुक्रिया। जी, अजीज नाजरीन, आज के प्रोग्राम से हमने ये भी सीखा कि यूबली का साल कफारे से मुंसलिक है, और यूबली का साल आज़ादी का साल है, और यूबली का साल आराम का साल है, और यूबली का साल बहाली का साल है, और हर चीज़ जो हमारे हाथ से ले ली गई थी वापस की जाएगी। जी, एक दिन आएगा हमें हर वो चीज़ मिल जाएगी जो खो गई थी। एक दिन आएगा जब हम आराम पाएंगे और हम आराम की भरपूरी से लुत्फ उठाएंगे। लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि काबिज शुदा जमीन इसके असली मालिक को वापस कर दी जाएगी। अभी शैतान जमीन पर काबिज है और अभी शैतान इस जमीन से ज्यादती कर रहा है, लेकिन बहुत जल्द जमीन इसके असली मालिक को वापस कर दी जाएगी। हर चीज की बहाली के वक्त में, जब जमीन खुदावन के इल्म से मामूर होगी, जैसे पानी समुंदर को ढांपता है, जब दुनिया की तमाम बादशाहतें खुदावंद और उसके ममसू के लिए होंगी, और जब बाइबल की बात पूरी होगी, खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो जमीन और उसकी मामूरी खुदावंद ही की है। जहान और उसके बाशिंदे भी, और बहुत जल्द जमीन को छोड़ देंगे। जुबली का साल आने वाला है और हमें ये समझना होगा कि अब जो हमारे हाथों में है उसे हम खो देंगे। आइए जमीन के हर बोझ को आसमानी करेंसी के दायरा कार में देखें। अजीजों, साबित कदम और कायम रहो और खुदावंद के काम में हमेशा अफजाइश करते रहो, क्योंकि ये जानते हो कि तुम्हारी मेहनत खुदावंद में बेफायदा नहीं है। इन अल्फाज के साथ अगली किस्त में आपसे फिर मुलाकात होगी। खुदा आप सबको बरकत दे।